बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के बाबरकत नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। आज़ान के वक्त सिर्फ एक काम कर लो, दौलत से माला माल हो जाओगे। 90% लोग ये राज नहीं जानते। आज़ान के लग़वी मायने हैं खबरदार करना, इत्तला देना और ऐलान करना। शरीयत की इत्तला में अज़ान से मुराद वो मखसूस कलमात हैं जिनके ज़रिए लोगों को इत्तला की जाती है कि नमाज का वक्त हो गया है। अज़ान के कलमात का तर्जुमा कुछ यूँ है: अल्लाह सबसे बड़ा है, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। प्यारे दोस्तों, अज़ान तो हम रोज़ सुनते हैं, दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अज़ान की आवाज़ कानों में आना, इसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अज़ान होती है और इस वक्त आप अज़ान को सुनते हैं। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अज़ान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ कम कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग अज़ान होते वक्त अपने आप को काम में मशगूल कर लेते हैं, किसी से बातें करते हुए, या फिर अज़ान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं इसी में मदगन रहते हैं। प्यारे दोस्तों, इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ता है? और अज़ान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी माला माल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, जो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे। इससे आप लोगों की पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। कुछ जगह यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर बंदा अज़ान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमा लेता है। अब न जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अज़ान के वक्त में हमें क्या करना चाहिए। प्यारे दोस्तों, हम सबको पता है कि अज़ान जैसे होती है, अगर हम अज़ान के साथ साथ अज़ान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका ये है, ये भी हम आपको बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि अज़ान को अगर हम दोहराते हैं तो इससे हमें क्या फ़ायदा होता है। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में ज़रूर आते होंगे। तो आइए प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम निहायत ही अच्छे अंदाज के साथ आपके सामने पेश कर रहे हैं। हम आप लोगों से बस इतना ही कहेंगे कि ये वीडियो आप लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। अज़ान आप लोग रोज़ाना सुनते होंगे। अगर आप लोग अज़ान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए कि आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। अज़ान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की ज़ुबान में अज़ान इन अल्फाज का मजमुआ है जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आएँ और जमात के साथ नमाज अदा करें। फ़र्ज़ नमाज़ों के अदा करने के लिए अज़ान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ आए तो मालूम चल जाता है कि यहाँ के रहने वाले मुसलमान हैं। यही वजह है कि सहाबा जब जिहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ़ लेकर जाते तो ज़रूर अज़ान देते। इससे बस्ती वाले अंदाज़ा लगा लेते कि ये मुसलमान हैं और यहाँ मुसलमान ही रहते हैं। हदीस पाक में आता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल को अज़ान और अकामत कहते सुनो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात को बुलंद फरमा देगा और 1,000 गुनाह को मिटा देगा। ये सुनकर ख़वातीन अर्ज़ करने लगीं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए 2 गुनाह हैं। प्यारे दोस्तों, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम हर कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं। अगर अज़ान होती है तो हम इसको सही तरीके से दोहराते नहीं। तो औरतों को एक कलमे के बदले अगर दोहरा लें तो 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1,000 दर्जात बुलंद होंगे और 1,000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे।
اگر مردوں کو اس کا 2 گنا ملے گا تو سوچو کہ جس وقت میں آذان ہوتی ہے اسی وقت میں ہم کیا کھوتے ہیں۔ آذان کا جواب کیسے دیا جائے؟ واضح رہے کہ آذان در حقیقت نماز کے لیے اعلان ہے۔ اصل عبادت نماز ہے جو ہر عاقل اور بالغ مرد عورت پر فرض ہے، لیکن آذان سن کر نماز میں مشغول ہونا ہی آذان کا جواب دینا ہے جو شرعاً واجب ہے، اور زبانی جواب دینا یعنی آذان کے الفاظ دہرانا مستحب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ 4 شخص بڑے سنگ دل اور بے رخی ہیں۔ نمبر 1، وہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، وہ جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کریں، اور وہ جو اذان سنیں اور اس کا جواب نہ دیں، اور وہ جو میرا ذکر سنیں اور مجھ پر درود پاک نہ پڑھیں۔ پیارے دوستو، زبان سے اذان کا جواب دینے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح کہے تو سننے والا ان کے بدلے لا حول ولا قوت الا باللہ کہے۔ اسی طرح فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کی جگہ سبقتا و برارت کہے۔ اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی مایوس نہیں لوٹے گا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا ضرور کرے گا۔ جب بھی اذان ہو رہی ہو تو آپ جو بھی کام کر رہے ہوں اسے وہیں روک دیں اور اذان کو پورا سنیے اور دہرائیے۔ یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہو تو اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن کی تلاوت کو روک دیں اور اذان سن کر اسے دہرائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچا جا رہا تھا، تو لوگوں نے اپنی اپنی رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ اکرام کو رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے ہی الفاظ سنائی دیے۔ جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اسے بیان کیا تو بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال کو بلا کر فرمایا کہ اب نماز کے وقت تم ہی ان الفاظ کو ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ دنیا میں جو اذان پڑھا کرتے تھے ان کا رتبہ بہت ہی زیادہ ہوگا۔ اللہ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت ہی بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والے کی آواز جہاں جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جائیں اور اذان کے کلمات کا جواب دیں۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کئی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہو تو ہم سبھی کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کے اجر و ثواب کا علم ہو تو انہیں اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے تو یہ کریں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریاں اور جنگل کو پسند کرتے ہو۔ جب تم جنگل میں ہوا کرو تو نماز کے لیے اذان دو اور خوب بلند آواز سے اذان دو، کیونکہ مؤذن کی آواز کو جو بھی سنتا ہے جیسے جن ہیں، انسان ہیں، دوسری مخلوقات، کوئی بھی سنے گا تو وہ قیامت کے روز اس کے لیے گواہی دے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی۔ آپ نے فرمایا اذان دینے والے کا رتبہ اللہ قیامت کے دن بہت ہی اونچا کر دے گا۔ پیارے دوستو، آپ اسی ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کیجیے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر ضرور عطا فرمائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذریعے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو نیکی کی طرف راغب کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پابندی کے ساتھ، وقت کی پابندی کے ساتھ، واجبات کے ساتھ اور خشوع خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر اپنا کرم، اپنا رحم کرے۔ آمین یا رب العالمین۔